أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم عزان محترم ابھی ہم نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 171 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. اس آیت میں سب سے پہلا لفظ ہے واو زبر وا, جسے ہم نے بغیر کھینچے ہوئے بغیر زیادہ کیے ہوئے پڑھنا ہے, اور اس پہ سے گزر کے ہم نے مین زبر ما سا زبر سا مسا اور پھر لام لام پیش لل مسا لل لذین مثل الذین لام زب اللہ ذال یا ذی لذین زبنا لذین لذین کے ذال کو ہم نے ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھا ہے, اس لیے کہ یہاں زیر کے بعد جزم والا یا آیا ہوا ہے یا مدہ. و مثل الذین اس کے بعد لفظ ہے کفرو, کاف اور فا پہ سے گزر کے را کو ایک الف کے برابر کھینچا جائے گا, پیش کے بعد جزم والا واو موجود ہے واو مدہ. اس کے بعد والے لفظ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کاف زبر کا مین زبر ما کاما سا زبر سا کاما سا لام لام زیر لل کاما سا لل اور پھر ہے لام زبر لا زال یا زی لذی زال یہاں پہ ایک الف کے برابر کھینچا گیا ہے, زیر کے بعد جزم والا یا ہے کما سا للذی. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں ین عقو یا نون زبر ین, اس لفظ کے اندر جزم والا نون پورا پڑھا جائے گا, ظاہر کر کے پڑھیں گے, اس لیے کہ اس جزم والے نون کے بعد حروف حلقیہ میں سے عین موجود ہے. ین عقو قاف کو موٹا پڑھا جائے گا, نقطے والا قاف ہے موٹا پڑھتے ہیں. ین عقو بیما با پہ سے گزر جائیں گے, میم کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے, زبر کے بعد الف آیا ہوا ہے. لا اس کے بعد لفظ ہے لام علی زبر لا ایک الف کے برابر کھینچیں گے, زبر کے بعد الف ہے. یسمعو یا سین زبر یس میم زبر ما یسمع عین پیش او یسمعو الا حمزہ لمز الا علی زبر لا دوسرا جو لام ہے اس میں اس کو ہم نے ایک الف کے برابر کھینچنا ہے, زبر کے بعد الف ہے. دعا این کو ہم نے تین الف کے برابر کھینچنا ہے, کیونکہ یہاں این کے بعد جو ہم الف دیکھ رہے ہیں اس الف کے اوپر بڑا والا مد موجود ہے, تین الف کے برابر کھینچا جائے گا این. اور پھر اؤں جو ہم نے پڑھا ہے حمزہ دو زبر ان واو سے ملا اؤں آواز آئے گی, کیونکہ یہاں دو زبر میں جو جزم والا نون ہے واو میں ادغام مع الغنہ ہوا ہے,
गुन्ने के साथ इदगाम हुआ है। नाक में आवाज़ जाएगी, गले के बराबर खींचेंगे। और फिर व निदा लिखा हुआ है, व निदा अन, लेकिन रुकते हुए हमने व निदा आ पढ़ना है, क्योंकि अगर आखिर में हमज़ा आ जाए दो ज़बर वाला और रुकने की अलामत हो तो फिर दो ज़बर ख़त्म हो जाते हैं और दो ज़बर की जगह पे खड़ा ज़बर आ जाता है। निदा का दाल हमने खींचा है तीन अलिफ के बराबर, इसलिए कि यहाँ बड़ा वाला मद मौजूद है, मद मुत्तसिल। इसके बाद सुम मुम, स्वाद मीम पेश सुम, मीम मीम पेश मुम पढ़ेंगे, सुम मुम बुक मुन, बाकाफ पेश बुक, मीम दो पेश मुन। यहाँ मीम पे दो पेश जो हैं इनमें जज़म वाला नून ज़ाहिर होगा, इसलिए कि इसके बाद हरूफ हल्के में से ऐन मौजूद है। उम्युन, या कि दो पेशों में जो जज़म वाला नून वक्फा होगा, इसलिए कि यहाँ नून के बाद हरूफ मा बकी में से फ़ा आया हुआ है। और फिर फ़हुम ला याकिलून, लाम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, ज़बर के बाद अलिफ है, याकिलून लिखा हो तो याकिलूना है, रुकते हुए याकिलून पढ़ेंगे, नून साकिन हो जाएगा, लाम एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, पेश के बाद जज़म वाला वाव मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया।